افضل بننے ہیں مولا علی تو. سبحان اللہ. حضرت عمر نو بھی افضل بننے ہیں, حضرت عثمان نو بھی افضل بننے ہیں. حضرت عثمان تو بعد قیامت یا قدا توڑی کسی بھی ہستی نو علی تو افضل نہ مننے. آکو سبحان اللہ. اے ترتیب مصطفیٰ دی, اینو جڑا الٹ پھیر کر سی نا اولو دا پٹھا ہو سا. ترتیبہ مصطفیٰ دی, حق مصطفیٰ دی, شان مصطفیٰ دی, قانون مصطفیٰ دی, آئین مصطفیٰ دی, ضابط مصطفیٰ دی, قائد مصطفیٰ دی. جن وقعے کرے مصطفیٰ ان وقعے مننا. تو نمبر ڈنگ دا پھرنا, تو کون ہے؟ اگر میں بھی اپنی سٹرنٹ کڑے کر دیتے ہیں, اگر تین اختیار کہنے آتے ہیں ٹینک کیا اختیار کون ہے تو؟ اگر میں مسلی ہیں بکرو آیا ہوں, میں انہوں نے 35,000 مکائے ہیں, میں اکے انہوں نے بچے دیٹا پڑھنی ہیں. اگر نہیں میں مسئلے کرنا آیا, اگر مسئلہ تو سید نے مقابلے کر سی اور کتیا سید کی ہو جڑا پڑے بھی قرآن تو مر تو تے جزید دا پتر ہے تو مر جزید نو کی گارا کھڑنا ہے مر تو جزید دا پتر ہے سید بھی ہوئے تو پڑے بھی قرآن مر کون کرے مقابلہ اس دا علی ولی نے کہ کوئی شیعہ دی روایت نہیں شیعہ انہوں نے اسی قابل ذکر ہی نہ سمجھ دی اس مسئلے میں کلمہ پڑھ کے آن پھر کوئی گل سی کلمہ بھی یوں ہی پڑھن جڑا حضور پاک کے سارے منن والے نے پڑھے ہیں جی اپنے پخانا کلمہ نہ پڑھن میں نالا کو ٹو چین کی تیرے کلمے بھی چڑھے نہیں سمجھ آئی آج کل بڑے ہوشیار زمیندار دو دو ٹرالے گھت لے دین مگر بھائی کو واری سٹو جناب دو رپیرا بھی نہ لانا پا ہمیں دو دو ٹرے ٹرے ٹرالے نہ گھتو مگر رائے سارا روڈ بلاک کر سو نہیں سمجھ آئی تھا بھائی کم چالا گھتو اپنی منزل لو اپڑو ہے ٹرے ٹرے ٹرالے پونے ہلی کم نہ کرو انا آگیا دے سید علی پاک دی پیار بیچ مخے پیار بیچ بھی ترتیب صحیح رکھو کیوں بھائی علی بھی غلام روے تھے علی نا ہائے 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 یہ مصطفیٰ دا شریک بناؤ تے منکان دا علی ہے ساڑی جان ہے پر اسے گلے جان ہے وہ مصطفیٰ دا غلام ہے تو شریک بنانا ہے انہوں نے سیکھے حضور دا شریک بنایا کونڈی ایک نہیں لبڑی تین شریک بنایا شان ایمی نہیں لبڑی تین کیوں اوئے تے پتر ہے چاچے دا سکے چاچے دا حلوں پڑیا قرآن بیچ کوئی نہیں سمجھ آئی تو پڑی چاچے دا حل تبت یدا آبی رہا بیمت تب یا اللہ تے عبد المطلب دا پتر ہے تے آشمیہ دا خون ہے تیرے مصطفیٰ دا چاچے سکا یہ دیٹا دا حکم فرما میں چاچے ہم کی کرا میں تے غلام تک آمد میں تے محبوب دا غلام تک نہ تیرے عربے چاچا ہاتھ ٹوٹ پاؤڑا تیرے ابو دا باتو میرے حبیب پر مارا تکیا کیوں دب کے تیرے بھی ناری سن لو مصطفیٰ والو بغض نار تکے تے چاچا نہیں بخشیا جانا کتا بابی کی تو بخشیا جانا جیسی محبت نہ پڑھنے ہیں کھیڑا کو بوز کرنے ہیں شاید یہ گھر سچی نہیں باری ولی نے اللہ دے کہ سچی ہے گھر بالکل ہے جیڑا شک کرے وہ لانتی وہ حضور اتنی تاکید نہ فرمایا میری جامعہ ترمذی سے بھی لکھیا پہ جس میں نبی پاک نے فرمایا نا کہ حضرت ابو بکر صدیق کے عمر اٹھ کے کھلو گئے ان فرمایا علی ہاتھ اگا کر سچا ہاتھ اگا کر سچو منے ہاتھ کٹ گیا حضرت ابو بکر صدیق نے ہاتھ تے ہاتھ ڈر کیا کیا میں ایمان لے آیا اس گل تے کہ محمد رسول اللہ رب دا رسول ہے
تو انہاں فرما دیتا ہے تو میں اس تے بھی ایمان لے آیا کہ علی رب کا ولی ہے حضرت صدیق نے بیعت کی تھی ولایت دی حضرت علی دے ہاتھ حضرت عمر نے بھی کی تھی جامع ترمذی اٹھا کے تک مصطفیٰ جو کچھ مناوے سب صحابہ نے مننے ہیں تو یہ مصطفیٰ اس سے ولی رکھے بولیا جائیں ابو بکر مواخ میرے مسلح پہ کھلو بے مرو ابا بکر فل یسلح بن ناس ہن تن سٹ کیوں پہ کڑائی جے بچ جے علی نو رب ولی آکھے تے مصطفیٰ ولی آکھے ابو بکر صدیق بیعت کر دے ولایت دی تے جس ویلے مصلی نبوت دے اللہ دا رسول آکھے ابو بکر نو کھڑوا تیرے اندر پیڑ کیڑی گل دی پے گئی ہے جو کچھ مصطفیٰ آکھے نے مننے ہیں کسی دی جرت پر نہ مننے قیامت تک ولی لکل مومن من بعدی میرے تو بعد ہر مومن دا مددگار ہے حدیث جامع ترمذی چ لکھی ہر سنی دا ایمان اس گل لیکن آج یہ گل سچی ہے تو کلمے چ پاس سٹو رہے میں کہ یہ گل سچی نہیں میں کلر کار اچھی جگہ تے اگر سچی گل ہے تو میں کہ سچیاں ہی پانی ہے کلمے بیچتے بھی پاچڑو گا کلر کار ٹبے اٹھتے نہیں سمجھ آئی آسمان دے ہیٹھا رہندے ہو اگر آپ اگر سچی گل ہے اگر آپ اگر یہ بھی کلمے ہی پاچڑو گا بس یہ آسمان نہ دے ہیٹھا رہندے یہ نہ پوچھے وہ کیوں پائی ہے کہ سچی نہیں ہے گلہ ڈھیر ساری سچیاں نے کروڑا پر کلمہ دے اتنا ہی راستی جتنا رسول پڑھا گئے کہ میں سچیاں پاننا پیا سچیاں پاننا پیا میں کہ ناز لیرا لانا پیا جی باگے جڑا بڑھ گیا میں تھوڑا ہے منجی تو پورا نہیں پیا اندھر نال اور جادرہ لالو نال جی ویلی امی بھی آگ دیا لبا چلو اور کوئی کام نہیں کھیسا دیا لالو نال تو نکمے شیعہ بیٹھے بیٹھے کلمے جال رہا ہوں نانٹے دیر نار مونا آخنا علی بلی نہیں اگر ہے اگر تاہیں کے لپا ہے میں آگے تن اوکی پوزی پریفٹس کیوں کہ پیری کو سنی دیوانا جا اٹھ سی وہ آگ سی یا بس صدقے و صدقہ بے ہی قرآن نے نہیں ابو بکر کو صدیق آکھیا کیا آکھے اگر میرا دلے کلمے نہ لا دیا نہ دیا مڑ کی کر سے مڑ بیشی کر سے کر تو کی سکنے کچھ کر سکنے کچھ بھی نہیں کر سکنے انجھے ٹیل مار دینا سی جی فائنی کر دیا گے مکہ کی کی تیون تھوڑی تو سی ازا کئی بالی دی حکومت آ جاندی آنج ہو جاندہ اگو ساٹی آ جاندی آنج ہو جاندہ میں کہا تو سی تھی این جو جو بلی پیچھے ہی نہیں ہوندی بلی اتر پانی پہلے جا دینا ہو یا کچھ نہیں رہا جی اے اردو والے آدم بھیگی بلی پجابی چاہتے پیچھی ہوئی بلی تو میں کہا ایران ایڈا ملک ہے اور یزید سے آکے کربلا اتری ہون بام چھڑتا ہے پیا کہ تیری بیجیاں بلیاں کی کیتا اور میں پوچھنا خاتمی کی کیتا آپ کو نا خاتمی گون کھاتا کی کیتا خاتمی ایڈا ملک لے کے بیٹھا ہے تسی کرنے جو گے کی ہے خاتمی اور میں آکے کتے مر گئے ہوں اللو دیا پٹھیا تیرے کوئے احتجاج دی زبان کوئی نہیں آنے میں آشتا کربلا دا تے کربلا دے دم پہ پاؤنڈن تے نشفی نجفی اشرف دے بم پہ پاؤنڈن تیرے عشق دا پتا دے لگ گیا نا اور چوری گھان آ رہا مجنوع تیرا نہ کوئی علی نہ تعلق ہے نہ تیرا کوئی حسین نہ تعلق ہے اسے آ کرنا ہی مگر تُسا کیے کرنا ہی آنا ہو کے سامنے قبر ہے نا گیرہ بندہ ماں پہوں کا احترام کر دے ماں پہوں دی قبر بھی ڈھاندی نہیں ہے پسند کرتا تو حسین دا عاشق ہے تو حسین دی قبر تے بم پہ پہنگر تیرے کو پورا ملک کے دس کی پیا کرنا ہے تو ساڑھا تے بارڈر نہیں پیا ہو دینا لگتا جے تیرا تے صدہ لگتا بھی یہ کی کرنا ہے میں پوچھنا چاہنا کی کرنا ہے پیا جے تو عاشق ہے اوہ کمریہ